एक पाव अंडा सुबह के टाइम, ठीक है, और एक पाव अंडा शाम शाम के के टाइम। टाइम। और इससे जो जानवर का वजन बढ़ेगा वो मंथली, आपको मैं बता रहा जी हूँ, जी, वो ऑलमोस्ट नियर अबाउट 6 to 7 kg कंफर्म वेट है। जबरदस्त। ठीक है, ये नहीं है कि मैंने किसी एक बंदे से पूछ लिया तो कई वनडे बता देंगे कैसे बनता है, बना देंगे ऐसे सिस्टम, नहीं नहीं, ये पूरी एक रिसर्च है, रिसर्च प्रोडक्ट है। आप करोड़ों होते हैं लोगों के पास पड़े हुए, अगर हम इस तरह एक आम सी बात लोगों से पूछें और लोगों को बताना शुरू कर दें, कोई बंदा इस पे अमल कर लेता है तो वो तो उसके लिए लॉस का बाइस बनेगा। जो रिसर्च प्रोडक्ट होती है उसको पहले क्या होता है, वो पूरी प्रॉपर उसके ऊपर रिसर्च हुई होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। मैं हूं शेख अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, जैसा कि डॉक्टर साहब ने आप सब लोगों से वादा किया था कि आपको एक बकरे की फैटनिंग के हवाले से एक बेहतरीन वंडा बताएंगे, तो इंशाल्लाह आज की वीडियो में डॉक्टर साहब से इसी टॉपिक पे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। क्या ठीक, शुक्र करम। तो सर, सबसे पहले तो हमारे न्यू व्यूवर्स के लिए एक दफ़ा अपना तारुफ करवा दें। जी, नईम अहमद मेरा नाम है। मुझे अल्हम्दुलिल्लाह इस फील्ड में आए हुए तकरीबन कोई 10-11 साल हो गए, माशाल्लाह। और मैं बकरों के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा हूँ, शाम पे और मतलब मुल्तान के और बहुत सारे इलाके। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, अब ये बताएं कि बकरों के फैटनिंग के हवाले से ठीक है, बेहतरीन वंडा जो है वो बताएं। जी बिल्कुल ऐसे ही है जी। उसमें ये है कि मैं आज तो आपको वनडे के बारे में बता देता हूँ, ठीक है, लेकिन इसके बाद मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि इसके बाद कम से कम 2 वीडियोस और बनेंगी जो इस वनडे से लिंक करती हूँ। ठीक हो गया। वो लिंक ऐसी करती होंगी कि जिसमें मैंने ये बताना है कि देखें, हम वंडा खिला रहे हैं, जी दोनों जानवरों को इकट्ठा खिला रहे हैं, ठीक है। कुछ जानवर ऐसे होते हैं कि जो बहुत जल्दी वेट गेन करते हैं और बड़े अच्छे हो जाते हैं। कुछ जानवर रहते हैं कि खा पी सही रहे होते हैं, वेट नहीं गेन कर रहे होते, जेनेटिक्स में प्रॉब्लम आता है, उनकी नस्ल में प्रॉब्लम आता है, उनकी कुछ एनवायरनमेंट को प्रॉपरली अडॉप्ट नहीं कर पा रहे होते, ठीक है। कुछ गर्मी सर्दी ज्यादा मना रहे होते हैं। कुछ एनिमल ऐसे होते हैं जो शाई होते हैं, जो दूसरा जानवर खा रहा होता है उसके नजदीक नहीं जाते, डरते हैं, तो वो फिर कमजोर हो जाते हैं। तो इस वजह से आके ये इश्यूज आते हैं। एक तो सर इस पे वीडियो बनाना चाहूंगा, और दूसरा इसके बाद हम जानवर को वंडा शुरू करने से पहले हमने क्या क्या करना है, ठीक, वो भी मैं इंशाल्लाह ताला ठीक हो इंशाल्लाह जरूर। लेकिन आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको वनडे के बारे में बता देता हूँ। उसमें ये है, वनडा कोई इतनी बड़ी साइंस नहीं है, ठीक है। हर बंदा इस वक्त इस्तेमाल कर रहा है। आप किसी जगह पे चले जाएं, किसी शॉप पे चले जाएं, एक वनडे का नाम लेते हैं, आपको 120 वनडे का नाम, बिल्कुल ऐसे ही। ठीक है। अब उसके अंदर क्या होता है बेसिकली, वनडे में क्या चीज़ है, देखिए मैं सबसे पहले तो अपने व्यूवर से ये मतलब ये समझने के बड़ी रिक्वेस्ट करूंगा, मुद्दबाना रिक्वेस्ट है उनसे कि वो अपना जो भी वंडा है ना वो खुद, ठीक हो ये काम मत करें कि भाई ये वंडा है जी ये ले लें, हाँ, ये ले मार्केट से लें। जो वंडे हैं जी बने परचेज करने से वाइट देखें, मैं पहले अर्ज करता हूँ, मैं छोटी सी एक मिसाल, हम हमारे बच्चे आजकल ये पिज्जा हो गया, शवारमा हो गया, ये बाहर से लोग ये चीजें खाते हैं। हम अपने बच्चे को डॉक्टर के पास लेके जाएं, वो कहते हैं जी फास्ट फूड चीजें इसकी बंद कर दें, बाहर की चीजें बंद कर दें, तो वंडा हम बाहर से लें, वो भी अपने जानवर के लिए। क्यों? जानवर में और इंसान में, इंसान भी बेसिकली जानवर है। मैं बार बार एक ही बात कहता हूँ, जानवर बोल नहीं सकता, इंसान बोल के बता सकता है। हमने देख के इसको जज करना होता है कि जानवर के अंदर क्या चीज है क्या नहीं। तो इसको मद्देनजर रखते हुए हमने बाहर का बना बनाया वंडा देखें। आप अगर बना बनाया वंडा लेंगे, आपको कॉस्ट कितनी पड़ेगी मैं अभी कैलकुलेट कर देता हूँ आपको। आप सबसे पहले देखिए, आप वंडा लेने जाते हैं, बाहर से लेके आते हैं, फर्ज की एक मिसाल है, आपको वहां से बोरी मिली 4000 की जो बोरी मिलती है आपको, आपने उसके अंदर जिम्मेदार से जो परचेज की उसके पैसे तो पे करने करने, चलो वो तो ठीक हो गया। उसके बाद उसके ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वो आप पे करेंगे। जो वनडे के अंदर जितने एम्प्लॉय काम कर रहे हैं, जो फैक्ट्री चल रही है, पूरा सिस्टम चल रहा है, उसकी पे वो आप पे करेंगे। जो कि उस आपके जानवर ने ये तो नहीं कहा कि आप वहां से लेकर आए, ठीक है, उसके खाम का आप पैसे पे करेंगे, ठीक है। फिर सबसे बड़ी बात, जिस वक्त वो आपके पास दुकानदार के पास आ जाता है, रिटेलर, फिर उसने पैसे कमाने, ठीक है, उसके पैसे भी आप पे करेंगे। तो भाई एक सिंपल सी साइंस है, आप ये इंग्रेडिएंट्स खुद जाके लें, लेके उसको अपना बनाए, आपको पता होगा कि मेरा जानवर क्या खा रहा है। अच्छा, एक तो ये चीज होगी, और दूसरी जो सबसे अहम चीज वो क्या है,
وہ یہ ہے کہ آپ نے جو چیز لینی ہے A+ کوالٹی کی لینی ہے. آپ مکئی لینے جاتے ہیں جو کہ سب سے میجر سورس ہے آپ کے ونڈے کا. آپ مکئی لینے جاتے ہیں, اس کی جو ٹپ ہے وہ بلیک ہوئی ہوتی ہے, وہ خراب ہوئی ہوتی ہے, اس کو ٹھیک ٹھیک. تو جب آپ اس طرح کی چیزیں لے کے آتے ہیں وہ سمجھیں آپ کے لیے جو ہے نا نقصان کا باعث بنتی ہیں. وہ ہم ونڈے کو کیوں پریفر کر رہے ہیں, ونڈے کو کیوں پریفر کر رہے ہیں کہ ونڈا کھلائیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ٹاکسن نہیں ہو اس میں. اگر ٹاکسیسٹی اس کے اندر آ رہی ہے, یہ ٹاکسیسٹی اسی چیز سے آتی ہے, اگر ٹاکسیسٹی اس کے اندر آ رہی ہے پھر وہ بینیفیشیل نہیں رہا. وہ بجائے آپ یہ سمجھیں کہ پیسے بھر کے اپنے جانوروں کا خود نقصان کرنا. ٹھیک ہے. تو اس کے اندر بڑا ایزی سا فارمولا ہے, کوئی اس کے اندر راکٹ سائنس نہیں ہے ونڈے کو بنانے کے لیے. ٹھیک ہے. اس میں آپ کیا کریں, میں آپ کو تقریباً 100 kg کا فارمولا دے دیتا ہوں. ٹھیک ہے. جس کے اندر آپ اس میں بتائیں گے کہ میں اس میں بتا دوں گا, میں ریشو آپ بتا دیں گے. جی ریشوز میں بتا دوں گا کہ کس کس طریقے سے کیا کیا چیزیں ڈالیں. ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ جو آپ نے ونڈے کے ساتھ جو سب سے اہم چیز, ونڈا آپ کی امپورٹنس رکھتا ہے 50 to 60%. ٹھیک ہو گیا. 50 to 60% ونڈا امپورٹنس رکھتا ہے. اس کے بعد 40% جو امپورٹنس ہے وہ آپ کے مسالے جات کی, جو آپ نے مسالہ دینا ہے اس کو ہاضمے کے لیے, جی بالکل جو ہضم کر سکے. جب جانور آپ کا ہضم بھی پراپر نہیں کر رہا اور اس کو وہ چیزوں کو باہر نکال دیتا ہے تو پھر اس کو فائدہ. بالکل. ہم نے مسالے جات دینے کس طرح, ہفتے میں کم از کم ایک دفعہ تو مست ہے, 2 دفعہ دے دیں تو ٹھیک ہو گیا. دیکھیں جی, یہ میں نے ونڈے کا لکھ کے رکھا ہوا ہے, یہ میں نے جو ونڈا میں مطلب بتانے لگا ہوں آپ کو, اور ابھی اس چیز کے اوپر یہ سارا ڈسکس کرنے لگا ہوں آپ سے. یہ نہیں ہے کہ میں نے کسی ایک بندے سے پوچھ لیا تو بھائی ونڈے بتا دیں کیسے بنتا ہے, بنا دیں جی ایسے سسٹم. نہیں, یہ پوری ایک ریسرچ ہے, ریسرچ پروڈکٹ ہے. آپ لوگوں کے پاس پڑے ہوئے, اگر ہم اس طرح ایک عام سی بات لوگوں سے پوچھیں اور لوگوں کو بتانا شروع کر دیں, کوئی بندہ اس پہ عمل کر لیتا ہے تو وہ تو اس کے لیے لاس کا باعث بنے گا. جو ریسرچ پروڈکٹ ہوتی ہے اس کو پہلے کیا ہوتا ہے, وہ پوری پراپر اس کے اوپر ریسرچ ہوئی ہوتی ہے, وہ جانوروں پر کھائی ہوئی ہوتی ہے, اس کے بعد اس کا رزلٹ اورینٹڈ ہوتا ہے. جب وہ ساری چیزیں کلیئر ہو کے سامنے آتی ہیں, ٹھیک ہے, اس کے بعد وہ ریسرچ اپروڈ ہوتی ہے. اور یہ میری ریسرچ نہیں ہے, یہ لوکل ریسرچ نہیں ہے, یہ فارنرز کی ریسرچ ہے, گوروں کی ریسرچ ہے, جو لوگ ان کو بہت اہمیت دیتے ہیں. ہم لوگ تو جانور کو جانور سے بدتر رکھتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ لوگ اہمیت دیتے ہیں. تو یہ ان کی طرف سے, ٹھیک ہے جی. میں اب ان کو یہ بتانے لگا ہوں, اس میں یہ میں آپ کو لکھ کے دے دوں گا, پھر آپ ویورز کے لیے اینڈ پہ لگا دیجیے گا تاکہ یہ ویورز جو ہے اس پہ پریشان نہ ہوں. شارٹ دے دیجیے گا. اچھا, اس میں ہے بینولا میل, ٹھیک ہے. پھر اس کے اندر ہم ڈالتے ہیں کینولا میل, میز گلوٹن 30% ڈالتے ہیں, ٹھیک ہے. مکئی کا دلیا ڈالتے ہیں جو سوجی کی طرح ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہ ہضم جلدی ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. چوکر گندم ڈالتے ہیں اس کے اندر, رائس پالش ڈالتے ہیں, منرل ڈالتے ہیں, DCP ڈالتے ہیں, ٹھیک ہے, سالٹ ڈالتے ہیں, ٹھیک ہے. وائٹ ڈال دیں تب ٹھیک ہے, آیوڈین ملر ڈال دیں گے تو وہ زیادہ بیٹر ہے اس کے لیے, ٹھیک ہے. ہاں, آئل ڈالتے ہیں. آئل یہ میں 100 kg کا بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے. 100 kg کے اوپر آئل آپ نے ڈالنا ہے, وہ ڈالنا ہے آپ نے 2.5 کلو, ٹھیک ہے. اچھا, اب اس آئل کے اندر 2 چیزیں, اب گرمی سردی کا تھوڑا سا ڈفرنس دینے لگا, ایسا کوئی ڈفرنس نہیں ہوتا, تھوڑا سا ڈفرنس دینے لگا. اس میں یہ ہے کہ جس وقت گرمیاں آتی ہیں اس میں آپ کوشش کریں کہ سرسوں کا, ٹھیک ہے. اور جب سردیاں آتی ہیں تو اس کے اندر آپ بلیلر آئل بھی یوز کر سکتے ہیں. بلیلر آئل وہ ہے جو ہمیں پیکٹ میں کھانے کے لیے ملتی ہے, ٹھیک ہے, وہ آئل یوز کر سکتے ہیں, جی وہ یوز کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ آپ کینولا آئل یوز کر سکتے ہیں, بنولا کا تیل جو ہوتا ہے بنولا, ٹھیک ہے, اس کا آپ یوز کر سکتے ہیں. وہ کوئی نہیں سردیوں, گرمیوں میں سرسوں کا. اچھا, سردیوں کے اندر آپ ایک اور کام بھی کر سکتے ہیں جو کہ فیٹنگ کے لیے بہت بڑا میجر سورس ہے, وہ ہے آپ کا مولائسس, جسے ہم شیرہ راب کہتے ہیں, ٹھیک ہے. شیرہ راب کیا چیز ہے؟ شیرہ راب ایسی چیز ہے, وہ جانور کو دیکھو فیٹنگ کے لیے جانور کو پروٹین کی ایسا اتنی ریکوائرمنٹ نہیں ہے, ٹھیک ہے.
پروٹین جو چاہیے ہوتا ہے وہ ملکنگ ایلیمنٹ کو زیادہ چاہیے ہوتا ہے، اس کو انرجی چاہیے، تو آپ کا جو شیرہ ہے وہ اس کو انرجی دیتا ہے، کیونکہ وہ ڈائریکٹ گلوکوز ہوتا ہے، گلوکوز میں کنورٹ ہوتا ہے اور فوراً ہی آپ کو انرجی پرووائڈ کرتا ہے، وہ آپ اس کو دے سکتے ہیں۔ اس کی مقدار آپ نے رکھنی ہے 100 گرام پر اینیمل پر ڈے، 100 گرام پر اینیمل پر ڈے جی، آپ وہ رکھیں گے اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے جانور بڑے فٹ ہوں گے۔ میں ابھی تو فی الحال بکروں کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، میں انشاءاللہ بڑے جانوروں پہ بھی بات کروں گا اور انشاءاللہ ان پہ بھی بتاؤں گا یہ ساری چیزیں، لیکن بکروں کے حوالے سے یہ ہے کہ 40 کے جی کا زندہ لائیو ویٹ ہو بکرے کا، ٹھیک ہو جی، بکرے کا 40 کے جی کا زندہ لائیو ویٹ ہو، اس کے اندر آپ اس کو جو ہے ہاف کے جی کا بھی آدھا کریں گے، یعنی کہ ایک پاؤ ونڈا جو ہے ایک پاؤ ونڈا صبح کے ٹائم، ٹھیک ہے، اور ایک پاؤ ونڈا شام کے ٹائم، اور اس سے جو جانور کا وزن بڑھے گا وہ منتھلی آپ کو میں بتا رہا ہوں جی جی، وہ آلموسٹ نیئر اباؤٹ 6 to 7 کے جی کنفرم ویٹ، زبردست، ٹھیک ہے۔ اور اس میں یہ کہ آپ نے کیئر رکھنی ہے اس کی، پراپر اس کو مسالے وغیرہ جو اسٹامک پاؤڈر ہوتے ہیں، جس سے ہاتھ وغیرہ ہوتا ہے وہ دیں آپ، ماشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ یہ تھی جی آج کی ون ڈے کی سارا سلسلہ، بہت تو شکریہ، پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی، بہت شکریہ۔ جی تو فرینڈز یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک اپنے دوست شیخ عباس کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔